Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Today I am going to discuss congenital anomalies of the larynx in children. बच्चों में पैदाइश के वक़्त कौन सी इस तरह की बीमारियां हैं जो कि लेरिंक्स की हमें नज़र आती हैं. जब हम बच्चों की पॉपुलेशन को देखते हैं तो उनमें पैदाइश के वक़्त कौन कौन सी ऐसी प्रॉब्लम्स हैं जो कि लेरिंक्स की हमें नज़र आती हैं, जिसकी वजह से उनमें सांस की प्रॉब्लम्स नज़र आती हैं और पेरेंट्स जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं. इन एनोमलीज़ को अगर हम क्लासीफाई करें तो ये कॉमनेस्ट जो है, सबसे ज़्यादा जो कॉमनेस्ट है वो लेरिंगोमलेशिया है. उसके बाद वोकल कॉर्ड पैरालिसिस आ जाते हैं और साथ ही जो है वेब, एंटीरियर या पोस्टीरियर ग्लोटिक वेब और लेरिंगोसील. अब मैं ये मुख्तसरन इन एनोमलीज़ के बारे में आपसे डिस्कस करूँगा. जैसे कि मैंने आपको बताया है कि सबसे ज़्यादा जो कॉमन पॉपुलेशन के अंदर हमें पैदाइश के वक़्त बच्चों में लेरिंक्स की प्रॉब्लम्स हमें नज़र आती हैं, वो लेरिंगोमलेशिया है. लेरिंगोमलेशिया एक ऐसी बीमारी है जिसमें कि हम देखते हैं कि जब बच्चा रोता है तो उसकी आवाज़ तो सही होती है, लेकिन द मोमेंट वो जब सांस अंदर को लेके जाता है तो एक स्ट्राइडर्स महसूस होता है. और इस स्ट्राइडर की वजह से जो पेरेंट्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा परेशान होते हैं. घर वाले भी हर वक्त कहते हैं कि क्या है कि ये बच्चा जब भी सांस अंदर को ले रहा है तो कबूतर की तरह आवाज़ आ रही है. इसमें दरअसल होता ये है कि जो लेरिंक्स है या सुप्राग्लॉटिक एरिया, द पोर्शन जो कि सुपीरियर टू दी ग्लॉटिस है, वो बहुत ज़्यादा फ्लॉपी होता है. उसकी वजह से जब भी बच्चा सांस अंदर को लेगा तो उसको जो है एक स्ट्राइडर आवाज़ आएगी जो कि अंदर सांस लेने की वजह से होती है. अब एक तो ये आवाज़ जो होती है पैदाइश से लेके 2 साल की उम्र तक के बच्चों में हमें नज़र आती है. दूसरा देखने में आया है कि जब भी ये बच्चे को सीधा लटाया जाए सुपाइन पोजीशन पे तो ये आवाज़ ज़्यादा हो जाती है, और द मोमेंट इसको जब लेफ़्ट साइड पे या राइट साइड पे प्रोन पोजीशन पे लटाया जाए तो आवाज़ बहुत कम हो जाती है, ये स्ट्राइडर कम हो जाता है. और इसके अंदर एरी एपीग्लॉटिक जो फोल्ड हैं, जो एपीग्लॉटिस से जो फोल्ड आ रहे हैं लेफ़्ट साइड पे और राइट साइड पे, वो भी बहुत बड़े होते हैं. और जब हम डायरेक्ट लेरिंगोस्कोपी करके हम देखते हैं तो उसके अंदर जो है ओमेगा शेप हमें एपीग्लॉटिस नज़र आएगा. अब इसका करना क्या चाहिए कि एक तो ये है कि सबसे ज़्यादा हमने सबसे पहले हमें पेरेंट्स को हमने रीश्योर करना है कि आपको परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है, कि आपको इसकी सर्जरी नहीं करवानी. हद से ज़्यादा अगर कभी हो भी तो जिसको स्ट्राइडर आ रहा है तो उसको हम 1 या 2% ऐसे केसेस होंगे लेरिंगोमलेशिया के जिनको सर्जरी की ज़रूरत है. वैसे तो ऐसा दूसरे केसेस में सर्जरी की ज़रूरत नहीं होती. बाय द टाइम ये 2 इयर्स के हो जाएं तो ऑटोमेटिकली जो है ग्लॉटिस इस साइज़ का हो जाता है, लेरिंक्स का साइज़ ऐसा हो जाता है और वो इतना स्ट्रॉन्ग हो जाता है कि इंस्पायरेटरी स्ट्राइडर ऑटोमेटिकली ख़त्म हो जाता है. लेकिन बाय दैट टाइम जो है इंस्ट्रक्शंस जो हमने पेरेंट्स को देनी है कि आपने जब भी इसको दूध पिलाएं 2-3 घूंट इसको दूध पिला दें, फिर इसको सांस आने दें, फिर 2-3 घूंट दूध पिला दें. इस तरह से इसको हमने जो फीड करनी है वो वक्फे से और उसके अंदर गैप हो ताकि बच्चा आसानी से सांस ले सके. सेकंड इंस्ट्रक्शन जो हमने देनी है कि जब भी ये स्ट्राइडर या ये जो आवाज़ आ रही है ये आनी शुरू हो जाए तो बच्चे को हमें चाहिए कि हम इसको लेफ़्ट साइड पे लटाएं या राइट साइड पे लटाएं. इस तरह से आवाज़ ख़त्म हो जाएगी. ये तो है लेरिंगोमलेशिया. जो नेक्स्ट प्रॉब्लम आती है वोकल कॉर्ड पैरालिसिस, कॉन्जेनिटल वोकल कॉर्ड पैरालिसिस. ये पैदाइश के वक्त हमें उस वक्त नज़र आती है कि जब बच्चे की डिलीवरी हो रही हो, उस टाइम पर हम देखते हैं कि
جب گائنیکالوجسٹ جو ہے فورسیپس کو گردن کے گرد اپلائی کر کے بچے کو ایز اے بریچ کے ڈیلیور کرتے ہیں، اس ٹائم پر ووکل کارڈ کی جو نرو سپلائی ہے، ریکرنٹ نرینجیل نرو، وہ ڈیمیج ہو جاتی ہے. اس کی وجہ سے ووکل کارڈ پیرالسس ہو جائے گا اور ووکل کارڈ ڈیفارمیٹی ہوگی. اب اس کو کس طرح سے کیا جائے کہ ایڈکشن اور ایبڈکشن جو ہے بچے میں نہیں ہوگی، سانس لینے میں دشواری پیش آئے گی، بچہ سویئر ریسپیریٹری ڈسٹریس میں چلا جائے گا. اب اس میں ہے کہ امیجیٹلی اس کو گو فار ٹریکیوسٹمی تاکہ ایئر وے کو سیکیور کیا جائے اور بچے کی جان کو بچایا جائے. تیسری کنجینیٹل انوملی کنجینیٹل سب گلوٹک سٹینوسس ہے. کنجینیٹل سب گلوٹک سٹینوسس میں ہم دیکھتے ہیں کہ جو کریکٹ کارٹیلیج ہے وچ از اے کمپلیٹ رنگ، اس کی تھکننگ ہو جائے گی. جب اس کی تھکننگ ہوگی تو جتنا جو ہے سانس لینا جو ہے وہ مشکل ہو جائے گا. لیکن اس کنڈیشن میں بھی دیکھا گیا ہے کہ دی کرائی از نارمل. فورتھ از کنجینیٹل ویب فارمیشن. ویب فارمیشن جو ہے اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس کنڈیشن میں ووکل کارڈز جو ہیں ان پہ یا تو انٹیریئر گلوٹک ویب بن جائے گا یا پوسٹیریئر گلوٹک ویب بن جائے گا. جو انٹیریئر گلوٹک ویب ہے دیٹس مور کامن ایز کمپیئر ٹو پوسٹیریئر گلوٹک ویب. انٹیریئر گلوٹک ویب جو ہے وہ آگے جو ہے وہ ٹپ آف دی ووکل کارڈز جہاں پہ وہ اٹیچ ہوتے ہیں انٹیریئر گلوٹک ایریا، وہاں پہ انٹیریئر کمیشر پہ آ کے ملتے ہیں، وہاں سے یہ سٹارٹ ہوگا. اور پوسٹیریئر پہ اس کی جو وال ہے وہ کنکیو اس کی باؤنڈری بنے گی. اب اس کی ٹریٹمنٹ کیسے ہے؟ اس میں ہے کہ ہم یا تو اس کو ایکسائز کر دیں گے یا ہم لیزر کے ساتھ اس کو جو ہے لیزر سے اسے ایکسائز کریں گے. اس سے یہ ہوگا کہ چانسز آف بلیڈنگ کم ہو جائیں گے اور اس کے جڑنے کا جو ہوتا ہے دوبارہ وہ چانسز بہت کم ہو جاتے ہیں. تو لیکن اس میں دیکھا گیا کہ اس میں بھی جو ہے جب بچہ پریزنٹ کرتا ہے اول تو کئی دفعہ ویسے ہی ان نون یہ چیز گزر جاتی ہے، لیکن اگر ان نون نہ گزرے تو جب بھی انفیکشن ہوگی، چیسٹ خراب ہوتی ہے، تو 2-3 مہینے کا بچہ ہے، چیسٹ خراب ہو گئی تو وہ اسٹرائڈر کے ساتھ پریزنٹ کرے گا. تو جب اسٹرائڈر ہم سنیں گے دیٹ ول بی انسپائریٹری اسٹرائڈر. اس کے بعد اگر پوسٹیریئر جو گلوٹک ویب ہے وہ پوسٹیریئر جو حصہ ہے اور انٹر ایرٹنوائڈ ایریا اور کیونیفارم اینڈ کارنیکولیٹ اس ایریا میں ووکل کارڈز کے پوسٹیریئر حصے میں یہ پایا جاتا ہے، لیکن یہ فلیکسیبل زیادہ ہوتا ہے، اسی لیے یہ بھی ان نون ہی گزر جاتا ہے. لیکن دیکھنے میں آیا ہے کہ اگر تو بہت یہ بڑے سائز کا ہے تو پھر یہ اسٹرائڈر پروڈیوس کرے گا وچ ول بی انسپائریٹری، یا ورنہ ادروائز جو ہے یہ جو ہے اس کو ضرورت نہیں ہوتی کہ ہم ایکسائز کریں. لیکن پھر بھی اگر رکاوٹ ڈال رہا ہے تو اسے ایکسائز ہمیں کرنا پڑے گا. ایک اور جو ہے کنجینیٹل پرابلم دیٹ از لیرنجیل سیکولی، جو وینٹریکل ایریا پہ آ کے وہ لیرنگس کے ایریا بنتا ہے، وہاں پہ بہت زیادہ جو ہے ایئر چلی جائے گی، ٹریپ ہو جائے گی. اس ایئر کو ہم نے ٹریپ نہیں ہونے دینا، جس کی وجہ سے جو ہے وہ پرابلم ایئر وے کی یا سانس کی نہیں ہونے پائے گی. ایک اور جو کنجینیٹل لیرنجیل پرابلم ہے وہ ہے لیرنجیل سسٹ. یہ جو لیرنجیل سسٹ ہے یہ بنتی ہے ایری ایپیگلوٹک فولڈ کے اوپر. یہاں پہ یہ جو ہے فلوئڈ فلڈ ہوگی یا ایئر فلڈ ہوگی، سسٹ ہوگی، جو کہ جب سانس بچہ لے گا اندر کی طرف یا باہر کی طرف، موسٹلی انسپائریشن کے وقت جو ہے یہ ایئر وے کو ٹریپ کرے گی. اس طرح سے جو بچہ ہے وہ ایٹ دا ٹائم آف برتھ یا 1-2 دن یا 1-2 ہفتے کے بعد
ڈسٹریس کے ساتھ پریزنٹ کرے گا. اس کی جو ٹریٹمنٹ ہے انڈر جنرل انیستھیزیا ہم اس سسٹ کو رپچر کر دیں گے. ایک اور کنجینیٹل پرابلم جو ہے کنجینیٹل ہیمینجیوما. ہیمینجیوما کیا ہوتا ہے کہ اٹ از اے کلیکشن آف بلڈ ویسلز. یہ بلڈ ویسلز کی کلیکشن جو ہے ایئر وے کے اندر سپراگلوٹک ایریا کے اندر یہ بن جائے گی جس کی وجہ سے ایئر ول گیٹ ٹریپڈ. تو یہ جو 5-6 میں نے آپ کو پرابلمس بتائی ہیں دیز آر آل دی پرابلمس وچ اکر کنجینیٹلی ان دی لیرنگس اینڈ دے آر سین ان نیو بورن اور 1 or 2 months اولڈ بیبی. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو کائنڈلی اس کو لائک کیجئے اور ہمارے اس چینل رحمت کلینک وتھ سبلنگس کو سبسکرائب کیجئے تاکہ ہماری ہیلتھ کیئر جتنی بھی ویڈیوز آ رہی ہیں آپ تک بر وقت پہنچ سکے. آپ کا بہت بہت شکریہ. اپنے کمنٹس دینا مت بھولیے گا. اللہ نگہبان.